औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। तफ़सीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आप वाक़ईन खुशनसीब हैं कि तफ़सीर के इस प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं और सबील कुरान की इस पहल रमज़ान टू रमज़ान विद सबील कुरान में उसका साथ दे रहे हैं और एक कुरानी समाज बनाने में हमारी मदद कर रहे हैं। तो आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की पहली आयत की तफ़सीर को जानने के लिए पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही व लियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युस्अलु अम्मा यफ़अलु व हुम युस्अलून। वो जो काम करता है उससे नहीं पूछा जाएगा और जो काम ये लोग करते हैं उसकी इनसे पुरसिश होगी। तिलावत और तर्जुमे को सुनने के बाद अब आइए इस आयत के नुकात पर गुफ्तगू करते हैं। नंबर 1, इंसान को जो जिम्मेदारी सौंपी गई है उसकी जवाबदही के बारे में कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकाम पर इसका जिक्र आया है। उन्हीं में से एक मकाम पर आया है फ़वरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन, बस तेरे रब की कसम हम उनसे पूछेंगे। एक और मकाम पर फरमाया वक़िफूहुम इन्नहुम मसऊलून, और उन्हें रोकिए उनसे पूछा जाएगा। बहरहाल क़यामत के फ़िक्र नीयत, जवानी उम्र, आमद व खर्च, रहबर का चुनना और रहबर की इताअत वगैरह के बारे में पूछा जाएगा। नंबर 2, सवाल। इस आयत में सवाल हुआ है, ये इस सवाल के क्या मानी है कि किसी जिन्नो इनसे सवाल नहीं होगा। फ़यौमइज़िन ला युसअलु अन ज़म्बिही इंसुन वला जान। जवाब, क़यामत के मकाम व मंजिल मुख्तलिफ हैं, हर जगह की अपनी हालत है। मसलन एक जगह इंसान को सवाल व जवाब के कटहरे में खड़ा किया जाएगा, मुमकिन है उस जगह में उसकी ज़बान जवाब दे सके। फिर इंसान एक और जगह पर पेश होगा और वहाँ उसकी ज़बान को बोलने की ताकत न होगी। उसके दूसरे आज़ा और बदन के हिस्से उसके अमल की गवाही देंगे। नंबर 3, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, परवरदिगार ने आदम अलैहिस्सलाम से खिताब किया, या इब्न आदम बिमशियती कुन्त अंत अल्लज़ी तशाउ लिनफ्सिका मा तशा, यानी मैंने इरादा किया है कि तुम अपनी मर्जी के साथ आज़ाद रहो। अभी आपने नुकात को सुना, अब आइए पैगामात पर रोशनी डालते हैं। नंबर 1, खुदावंद मुताल मालिक हकीकी है और उसकी मिल्कियत में कोई शरीक नहीं है। जब मालिक अपने मातहत और मिल्कियत को इस्तेमाल करता है तो वो शख्स या वो चीज मालिक की मुखालिफत नहीं कर सकते। रब्बिल अर्श ला युसअल। नंबर 2, सवाल वो कर सकता है जो हक रखता हो। खुदावंद मुताल पर कोई किसी चीज का हक नहीं रखता। ला युसअल। नंबर 3, खुदावंद मुताल से जवाब तलबी वो कर सकता है जो उस पर फौकियत व बरतरी रखता हो। कायनात में ऐसा मौजूद नहीं कि जो खुदावंद मुताल से बरतर हो। ला युसअल। नंबर 4, तमाम इंसान अपनी जिम्मेदारियों के जवाबदेह हैं। वहुम युसअलून। नंबर 5, सवाल इस बात की अलामत है कि इंसान आज़ाद है और मुख्तार है। वहुम युसअलून, जी हाँ, अगर कोई मजबूर हो तो उससे सवाल करना सही नहीं है, क्योंकि गैर जिम्मेदार मजबूर इंसान से सवाल करना अक्लन कबीह और बुरा है। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने 23 आयतों की तफसीर को जान लिया है। आइए चलते हैं अगली आयत की तफसीर को जानने के लिए पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون۔ क्या उन्होंने अल्लाह के सिवा माबूद बना लिए हैं? उनसे कह दीजिए तुम अपनी दलील पेश करो कि ये मेरे साथ वालों की किताब है और मुझसे पहले वालों की किताब है। इनमें अल्लाह के सिवा किसी और का जिक्र नहीं, बल्कि अक्सर लोग हक को जानते नहीं, इसलिए उससे वो आराज़ व इनकार करते हैं। नाज़रीन, आइए अब इस नूरानी आयत के नुकात पर गुफ्तगू करते हैं।
جناب امیر المومنین امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ قرآن مجید جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا اس کے اندر گزشتہ دور کے تمام انبیاء اور ان کی اوصیاء کا علم ہے، اور قیامت تک کے آنے والے تمام واقعات کا بھی علم اسی کے اندر ہے۔ یہ فرما کر آپ نے قرآن مجید کی اس آیت کی تلاوت فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا ھذا ذکر من معی و ذکر من قبلی۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن مجید کا علم ما کان و ما یکون یعنی گزشتہ اور آئندہ کے علم پر محیط ہے، اور اس میں ساری باتیں موجود ہیں۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اس نورانی آیت میں ہمارے لیے کیا اہم پیغامات بیان ہوئے ہیں۔ پیغام نمبر 1، جب کوئی آدمی خدا سے دور ہوتا ہے تو متعدد خداؤں کے جال میں پھنس کر رہ جاتا ہے۔ ام اتخذوا من دونہ آلہہ۔ نمبر 2، پیغمبر کے لیے ضروری ہے کہ وہ دلیل سے بات کرے اور اپنے مخاطبین سے دلیل طلب کرے۔ قل ہاتوا برہانکم۔ نمبر 3، توحید اپنے دامن میں دلائل رکھتی ہے، لو کان فیہا، لیکن شرک کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، ہاتوا برہانکم۔ نمبر 4، اصول عقائد و اصول دین میں تقلید نہیں ہے، ہاتوا برہانکم۔ نمبر 5، توحید تمام آسمانی کتابوں کا پیغام ہے، ذکر من معی و ذکر من قبلی۔ نمبر 6، آسمانی کتابیں خوابیدہ اور سوئی ہوئی فطرت کو بیدار کرتی ہیں اور بھولے سبق کو یاد دلاتی ہیں، ذکر من معی و ذکر من قبلی۔ نمبر 7، جہالت کی فضاؤں میں کثرت کی کوئی حیثیت نہیں، نہ ان کے آنے سے فرق پڑتا ہے اور نہ ان کے جانے سے کوئی فرق پڑتا ہے، اکثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون۔ ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ کی آخری آیت کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون۔ اور ہم نے آپ سے قبل جو بھی رسول بھیجا اس کی طرف یہی وحی کی ہے کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، بس تم صرف میری عبادت کرو۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں ہمارے لیے کیا اہم نقطہ بیان ہوا ہے۔ اگرچہ خداوند متعال نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے پر واضح الفاظ میں نشاندہی فرمائی ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں۔ لیکن دوسرے مقامات پر بھی اس امر کی طرف اشارے ہوئے ہیں، انہی میں 30 سے زیادہ مرتبہ مختلف عبارتوں میں من قبلک کا ذکر آیا ہے، ایک مرتبہ بھی من بعدک کا ذکر نہیں آیا ہے۔ اس آیت کے نقطے کو جاننے کے بعد اب آئیے اس کے پیغام کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ پیغام نمبر 1، رسالت کے ساتھ وحی کا آنا بھی ضروری ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ۔ نمبر 2، انبیاء کے پیغام میں سب سے پہلی چیز خدا کی توحید ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا۔ نمبر 3، عمل کی بنیاد عقیدہ ہونا چاہیے، پہلے بنیاد پھر عمارت، ابتدا میں خدا کو ایک ماننا، پھر عبادت بھی اسی ایک خدا کی کرنا ہے، لا الہ الا انا فاعبدون۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ۔ اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہمارے پروگرامز کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچتی رہے، اور ہمارے اس پروگرام کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تعلیمات قرآنی کو پوری دنیا تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔